بندہ مومن کا وعدہ کر لینا عیدت المومن ایک اخذ الکف سے, بندہ مومن کا کسی سے کوئی وعدہ کر لینا ایسے ہے جیسے اس کا ہاتھ جو ہے اس کے ہاتھ میں آ گیا ہے. جیسے آپ نے کسی کا ہاتھ پکڑا ہوا, کہاں جائے گا آپ, لہٰذا وہ تو بند گیا, اس نے وعدہ کیا وہ بند گیا. اور یہ ایک واقعہ آتا ہے حضور کا, اور یہ بھی آغاز وحی سے قبل کا واقعہ ہے. آپ کی زندگی میں امانت اور دیانت, جس کی بنا پر الصادق الامین کے خطابات آپ کو ملے تھے اپنے معاشرے سے, آپ کاروباری آدمی تھے نا, تجارت کرتے تھے. ایک شخص سے کوئی بات ہو رہی تھی معاملے کی, کسی سودے کی, اس نے کہا کہ ذرا آئے محمد, آپ انتظار کیجئے میرا یہاں پر, میں ابھی آتا ہوں. وہ جا کر اپنے کاموں میں ایسا مصروف ہو گیا بھول گیا. حدیث میں ثلاثہ کا لفظ آیا, تین کے بعد یاد آیا اسے, اور عام شارحین کا یہ کہنا ہے تین دن کے بعد. وہ بھولا رہا, اچانک کیا تھا, او میں نے تو وعدہ کیا تھا محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ یہاں میرا ذرا انتظار کیجئے, میں ابھی آتا ہوں. وہ اسی طریقے سے گھبرایا ہوا گیا تو حضور وہیں تشریف فرماتے. تین دن اس نے معذرت پیش کی, کہا میں بھول گیا تھا. حضور نے فرمایا میں تو اپنے عہد کا بندھا ہوا تھا, میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہاں تمہارا انتظار کروں گا, میں کر رہا ہوں. تو یہ ہے اصل میں, اور جیسا کہ قرآن مجید میں اسی سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے, ان اللہ کان مسئولا, یہ عہد جو ہے اس کی تو اللہ تعالیٰ کیا مسئولیت ہے, جواب دہی ہوگی, پوچھ گچھ ہوگی.